कमिश्नर से मुस्ताफी होने का मुतालबा कर दिया है। इडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौहर ने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर फिल फॉर ओहदा छोड़ दें। फॉर्म 45 के तहत मुंसिफाना नताइज का ऐलान ना हुआ तो IMF प्रोग्राम भी खतरे में पड़ जाएगा। मुतालबा करते हैं हमें जीती हुई 180 नशिस्तों पर कामयाब करार देकर कौमी असेंबली का इजलास बुलाया जाए। बैरिस्टर गौहर ने कमिश्नर रावलपिंडी और उनकी फैमिली को तहफ्फुज देने का भी मुतालबा कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुतनाज़िया हो चुके। आज खान साहब से मुलाकात के बाद तहरीक इंसाफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर से बाज़ाबिता तौर पर इस्तीफा का मुतालबा करती है। कोई हक नहीं पहुंचता कि वो मजीद एक दिन भी इस ओहदे पे कायम रह सके। कमिश्नर रावलपिंडी एक विसल ब्लोअर थे जिसने सबसे पहली खबर दी दांधी किस किस्म की हुई है उसकी और उसके बच्चों की जिंदगी को तहफ्फुज दी जाए तो किसी भी इंक्वायरी में फ्रीली पार्टिसिपेट कर सकते। अगर फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट और फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट नहीं आता इससे IMF का प्रोग्राम भी बहुत ज्यादा डैमेज हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली की 180 सीटों पे जीत चुकी है। फॉर्म 45 के मुताबिक आप इलेक्शन डिक्लेयर करा और उसके बाद कौमी असम्बली का इजलास बुला लें। क्या ये और अवाम का है इस वक्त मुल्क का सोचे। कोई एक शख्स एक पार्टी और एक इदारा मसाइल हल नहीं कर सकता। नवाज शरीफ को इस वक्त स्टेट्समैन का किरदार अदा करना चाहिए। वो सबसे ज्यादा सीनियर सियासतदान हैं। नवाज शरीफ सदर बन जाएं, सब सल्यूट करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुशाहिद हुसैन सईद के प्रोग्राम खबर मुहर बहारी के साथ में गुफ्तगू। कहा मुल्क को इस वक्त कौमी हुकूमत की जरूरत है जिसमें PTI भी शामिल हो। मॉडल टाउन और जमान पार्क में ज्यादा फासला नहीं। जब गैरों से बात हो सकती है तो अपनों से बात करने में क्या रुकावट है। लूली लंगड़ी हुकूमत मुल्क की सियासत और मईशत के लिए तबाहकुन होगी। पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, आई एम फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अ पाकिस्तानी। उसके बाद पार्टी आती है, उसके बाद पर्सन आता है। रवायती सियासतदान होता है वो कुर्सी के लिए लड़ता है कि ये चाहिए वो परचून की दुकान जो तेहरान के बाजार में होता है ना, बाजारी हैगलिंग। इस वक्त मियां साहब शुड एक्ट एज अ स्टेट्समैन, बड़े दिल के साथ, अबव पार्टी लाइन्स, अबव डायनेस्टी। ही विल टॉक एज अ पाकिस्तानी। भी इनिशिएटिव उनके पास है, एक हफ्ता आपके पास है पॉलिटिकल, और उसमें पॉलिटिकल इनिशिएटिव में पॉलिटिकल फोर्सेस में तीनों फोर्सेस जो है PTI, PMLN, PPP, मियां साहब इज सीनियर मोस्ट। कोई एक शख्स, एक पार्टी, एक हुकूमत, एक इदारा मसला हल नहीं कर सकता। लूली लंगड़ी कोalition 6 महीने नहीं चलेगी। तो आप ये कह रहे हैं कि डेथ सेंटेंस है माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनाना? एब्सोल्युटली, फॉर द कंट्री। अभी भी नेशनल गवर्नमेंट बनने के चांसेस हैं? बिल्कुल है, क्यों नहीं है। मॉडल टाउन और जमान पार्क का बहुत लंबा फासला नहीं है। जिसके लिए आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और अपने कायद का शुक्रगुजार हूं। हम मुत्तफिका तौर पर आसिफ जरदारी को 5 साल के लिए सदर मुंतखब कराएंगे। इत्तेहाद मिलकर मुशावरत के साथ मुल्क को बहरानों से निकालेगा। इत्तेहादियों का मशकूर हूं जिन्होंने मुझे वजारत उस्मा के लिए उम्मीदवार नामजद किया है। पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हमारे पास मतलूबा तादाद है कि हम अब नई हुकूमत बनाने की पोजीशन में हैं। जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इसमें भरपूर ताउन किया और इसके लिए मैं अपने कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का भी बेहद मशकूर हूं कि हम मुतफक्का तौर पर प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब को आइंदा का सदर 5 साल के लिए मुंतखब करवाएंगे। मिलकर मुशावरत के साथ हम कदम बढ़ाएंगे। मैं शुक्रिया अदा करता हूं अपने कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का और अपने इन साथियों का, इत्तेहादियों का, जिन्होंने मुझ नाचीज को एक मरतबा फिर अपना उम्मीदवार नामजद किया है। इस इत्तेहाद में नौजवान भी हैं, इस इत्तेहाद में बुजुर्ग भी हैं, तजर्बा भी है। तजर्बा और नौजवानी मिल जाते हैं तो वो एक बहुत बड़ी ताकत बन जाते हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग में मामला तय पा गए। जरदारी सदर और शहबाज वजीर आजम होंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और मुस्लिम लीग नून के सदर की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। बिलावल भुट्टो ने बताया हुकूमत बनाने के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के नंबर्स पूरे हो चुके हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। कौमी असेंबली में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के पास हुकूमत बनाने के नंबर्स पूरे नहीं हैं।
پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے نمبرز پورے ہو چکے ہیں، حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے۔ جماعت سنی اتحاد کونسل کے نام پہ نیشنل اسمبلی میں موجود ہے، ان کے پاس حکومت بنانے کے نمبرز موجود نہیں تھے۔ پاکستان کو اس کرائسس سے نکالنے کے لیے اب پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ امید ہے کہ جلد از جلد شہباز شریف صاحب ایک بار پھر ملک کا وزیر اعظم بنے گا۔ ہم سب کا دعا یہ ہے کہ حکومت کامیاب ہو۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے لیے ہمارا جوائنٹ امیدوار صدر زرداری ہوگا۔ ہم مل کے ان تمام مسائل کا مقابلہ کریں گے اور ہمارا کوشش یہ ہوگا کہ جتنا جلدی حکومت بن سکے تاکہ شہباز شریف صاحب جو بھی اکنامک ٹیم بننا ہے وہ اپنا کام شروع کر سکتے ہیں اور ہم اس میں جیسے بھی مدد کر سکتے ہیں۔ سندھ میں گورنر مسلم لیگ نون کا اور پنجاب میں پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ رہنما پیپلز پارٹی ناصر حسین شاہ کا AAY سے گفتگو میں کہنا تھا کہ سندھ کے گورنرشپ نون لیگ خود رکھے، PP کو یا کسی اتحادی کو دے، یہ ان کا فیصلہ ہے۔ گورنر پنجاب پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ یہ عہدہ پہلے بھی پیپلز پارٹی کے پاس رہا ہے۔ قومی اسمبلی میں اسپیکر نون لیگ اور ڈپٹی اسپیکر پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ چیئرمین سینٹ کا عہدہ پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ سے متعلق ابھی بات ہوگی۔ میری رائے ہے سندھ میں MQM کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے، سب کو ساتھ لے کر چلا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ جو تھا فیڈرل گورنمنٹ میں ہمارا تھا کہ ہم اس میں نہ آئے، کیبنٹ یا جو بھی سلسلے ہیں، لیکن ہم ان کو سپورٹ فل کریں گے۔ سندھ کی حد تک تو یہ CM سندھ کا پیپلز پارٹی فائنل کر چکی ہے کہ مراد علی شاہ صاحب ہوں گے؟ جی بالکل، وہ سر فہرست ان کا نام ہے، لیکن ظاہر ہے پھر کچھ حلقوں کی طرف سے ادی فریال تارپور صاحبہ کا نام بھی آیا کہ جی جس طرح پنجاب میں مریم صاحبہ ہیں تو یہاں بھی لیڈرشپ اور فیملی ہے تو ان کو آنا چاہیے، لیکن وہ ظاہر ہے تیار نہیں ہے۔ اس طرح کچھ اور نام بھی ہیں، لیکن حتمی بات مشاورت سے ہوگی۔ سندھ کی گورنرشپ PMLN کے پاس جا رہی ہے۔ جی بالکل یہ ہے، لیکن اب PMLN کے پاس جائے پھر وہ خود رکھے یا اپنے کسی الائز کو دے، یہ ان کا فیصلہ ہوگا۔ پنجاب کا گورنر پیپلز پارٹی کے پاس جا رہا ہے؟ جی بالکل یہ بھی ہے، کیونکہ اس میں کوئی ہارم نہیں ہے، پہلے بھی رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا گورنر۔ اسپیکر کا ایشو تھا، وہ آپ نے دیکھا کہ وہ ریزالو ہو گیا، کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ اسپیکر ہمارا ہو، لیکن PMLN کی طرف سے ہے کہ جب گورنمنٹ انہوں نے چلانی ہے تو پھر اسپیکر بھی ان کا ہونا چاہیے۔ تو پیپلز پارٹی نے فراخ دلی کا مظاہرہ کیا اور پریمیئر شپ کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ ٹھیک ہے آپ اپنے اسپیکر شپ آپ رکھ لیں، چیئرمین سینٹ لیکن غالباً آپ کا ہوگا۔ جی بالکل۔ ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی میں وہ بھی پیپلز پارٹی کے ہی لیے ہے کہ وہ ملے گا پیپلز پارٹی کو، اور سینٹ میں شاید پھر ڈپٹی چیئرمین شپ کسی اور کے پاس چلی جائے۔ جی اس کا ابھی ڈسکس نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، اور شاہ جی سندھ میں آپ MQM کو حکومت میں شمولیت کی دعوت دیں گے؟ دیکھیں جب یہ ہوتا ہے ہمیں ویسے تو ضرورت نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہتری کے لیے سب کو ساتھ لے کے چلا جائے تو زیادہ بہتر۔ ماہر معیشت خرم شہزاد کا کہنا ہے کہ دیکھنا ہوگا حکومت کون سی معاشی ٹیم میدان میں اتارتی ہے۔ AOY نیوز سے خصوصی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ معاشی صورتحال میں پالیسی کا تسلسل لازمی ہے، بہتر ہوگا کہ معیشت سے متعلق ڈائریکشن دی جائے۔ تجزیہ کار حیدر نقوی کہتے ہیں پیپلز پارٹی آگے چل کر وزارتیں لے سکتی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ ایک گورنمنٹ کا ہونا اور ایک اکنامک ٹیم کا ہونا بہت ضروری ہے، اور انویسٹر یہ دیکھتا ہے کہ کلیئرٹی، ڈائریکشن اور پلان، یہ تین چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور اس کے ساتھ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اینڈ پالیسی کنسسٹنسی، یعنی کہ حکومت کے آنے کے بعد پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور اس کی جو پالیسیز ہوں اس میں کنسسٹنسی ہو۔ گورنمنٹ کے اندر کون سی وہ ٹیم ہوگی جو کہ قرضوں کو مینج کرے گی، جو سب سے بڑا مسئلہ ہے آج پاکستان کا، IMF کے ساتھ ایک بڑا پروگرام جو ہے وہ نیگوشیٹ کرے گی، اور انرجی کے مسئلے اور ٹیکسز کے ایشوز، ٹیکسز کو کم کرنا، انرجی سپلائیز کو بہتر کرنا تاکہ انویسٹر کو انویسٹمنٹ کرنے کا موقع ملے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک کمٹمنٹ تو دے دی نا کہ حکومت کے ساتھ ہیں اور حکومت چلانی ہے، جیسے میں سمجھتا ہوں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے جو کہ ان کی والدہ کے نام پر ہے، اور وہ ایک ایسا پروگرام ہے جس کو پیپلز پارٹی نے ہی لانچ کیا، اور اس کی ایک الگ منسٹری ہے، اور اسی منسٹری کے تحت سندھ میں جتنے بھی پاورٹی
اس کے پروگرام چل رہے ہیں، غربت تخفیف کے پروگرام چل رہے ہیں، وہ اسی منسٹری کے تحت چل رہے ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سمہاؤ پاکستان پیپلز پارٹی منسٹری میں آ جائے. نئی حکومت کی تشکیل پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. ترجمان امریکہ